اور ایک چیز آپ کو میں بتا چلوں، واللہ بتلا رہا ہوں، حقیقت یہی ہے کہ شیطان نے بھی ہمیں نمازوں میں خوب مختلف مسئلوں میں الجھا دیا. زکوٰۃ میں اتنا اختلاف نہیں، روزے میں اتنا اختلاف نہیں، حج میں اتنا اختلاف نہیں، پر دو چیزوں میں بڑا الجھایا. ایک تو کلمہ شہادت میں الجھایا، توحید میں. آپ دیکھو نا، توحید یہ بھی مسلمان اپنے آپ کو کہتا، وہ بھی، ہر ایک اپنے آپ کو مسلمان کہتا فرقے بنا بنا کر کے، اور وہ بھی اپنے اپنے حساب سے کلمہ توحید شرک کر رہا ہے پھر بھی اپنے آپ کو مومن سمجھ رہا ہے، یا علی یا غوث یا خواجہ پکار رہا پھر بھی اپنے آپ کو مومن کہہ رہا ہے وہ، حالانکہ یہ کھلا ہوا شرک ہے یہ، اور ایسا کرنے والے کھلے ہوئے مشرک ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور بہت سارے بڑے بڑے اس میں الجھایا ہوا ہے. اور دوسرا یہ کہ نماز میں کھڑے ہونے سے لے کر کے سلام پھیرنے تک اس طرح گمراہ کیا ہے لوگوں کو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دور کر دی. اس میں بھی بانٹ دیا، تو فلانے مذہب کے حساب سے پڑھ، تو فلانے مذہب، تو فلانے ڈھکانے، تو فلانے امام، تو فلانے. بھائی اللہ کے بندو، کیا ہے یہ نماز ہے کیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کلمہ شہادت کے بعد اتنی اہم عبادت، اسی کو آپ نے صحیح ڈھنگ سے نہیں بتایا اور چلے گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب کو چھوڑ کر کہ تم جیسے چاہو کھڑے ہو، جیسے چاہو نماز پڑھو، جیسے چاہو رکوع کرو، جو چاہو پڑھو، جیسے چاہو سجدے کرو. سر سوچو، غور کرو، بدھو نہ بنو، بدھو نہیں ہو آپ لوگ، سب عقل مند ہو، سب عقل مند ہو، اپنے پیٹ کے لیے بڑے ہوشیار ہو، لیکن عبادت کے لیے اتنے بدھو نہ بن جاؤ کہ اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن ہی چھوڑ دو، کہتے رہو دامن پکڑیں گے، دامن پکڑیں گے، دامن پکڑو، چھوڑے ہوئے ہو. غور کرنے کی بات ہے. یاد رکھو، اگر نماز نہیں ہے تو کوئی نیاز، کوئی فاتحہ، کوئی درود، کوئی زکوٰۃ، کوئی صدقہ، کوئی خیرات، کوئی حج، کوئی میلاد، اور کوئی کچھ، نہ درگاہ نہ مزار، نہ کچھ نہیں کام آئے گا. یاد رکھو، اگر نماز نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں. میدان قیامت میں یہ نہیں اللہ تعالیٰ پوچھے گا کہ کتنی دفعہ شیخ عبد القادر جیلانی کی نیاز دلائی تھی، کتنے ڈیک دادا گنج حجویری پہ صدقہ کیے تھے، کتنی چادریں چڑھائی تھی، کتنے پھول، کتنے عرس، کتنے میلے تم نے کیے تھے، کتنی قرآن خانیاں کروائی تھی، کتنے پیروں کے ہاتھوں پہ بیعت تھے، کتنے چومے، کتنے چاٹے، کتنی درگاہوں کے خاک اور مٹیوں کو تم نے چاٹا، کتنی قوالیاں بھنگڑے ڈالے. اللہ یہ نہیں قیامت کے دن پوچھے. روز محشر کی جاں گداز بود، اولین پرسشس نماز بود. میدان محشر میں سب سے پہلے آپ سے اگر پوچھا جائے گا تو نماز کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ نماز پڑھتا تھا کہ نہیں پڑھتا تھا. قبر میں آپ سے ایمان اور عقیدہ سب سے پہلے پوچھا جائے گا، اور میدان محشر میں اٹھنے کے بعد کیا پوچھا جائے گا؟ ہاں، اور اگر ایمان اور عقیدہ قبر ہی میں نل ہو گئے تو وہیں ٹھونکنا شروع ہو جائے گا، وہیں جہنم کی کھڑکیاں، نہیں جہنم کے آگ کھول دیے جائیں گے، وہیں عذاب الہی کا آغاز ہو جائے گا. اللہ ہم سب کو اللہ کے اپنے عذاب سے بچائے اور قبر کی سختیوں سے بچائے. بڑا چلاتے ہیں، ایک نعت بڑی یوٹیوب پہ وائرل ہو رہی ہے، میں تو تعجب، میں نے سنی اس کو، میں نے کہا واہ بیٹا خوب گمراہ کیا ہوا ہے. قبر کا خوف نہ کرنا اے دل، اب بڑے گانے کے انداز میں پڑھے ہیں پڑھنے والوں نے کہ دل جھوم جائے، اب پڑھنے والے مست ہو جاتے ہیں. قبر کا خوف نہ کرنا اے دل، وہاں سرکار دو عالم کی زیارت ہوگی. وہاں سرکار دو عالم کی کہاں پہ؟ قبر میں. اس کو کس کے باپ نے بتایا کہ سرکار دو عالم آئیں گے قبر میں؟ کس نے بتایا؟ اس کو اللہ نے تو نہیں بتایا، کہیں نہیں، خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی نہیں بتایا. اب اس کے بعد کون ہے غیر، کون ہے بتانے والا؟ مجھے بتائیے، امتی بتا سکتا ہے؟ کس نے بتایا اس کو؟ اس کے امام نے بتایا، جو امام الابلیس، امام الشیطان، حضرت ابلیس لعین لعنت اللہ علیہ، اس نے اس کو بتایا.